गफलत है ना, ये लापरवाही है और कुछ नहीं। छुट्टी हो गई, स्कूल बंद हो गया, बल्कि दिल ही नहीं कर रहा कि बच्चों को भेजें हम स्कूल, इतना खौफ और रास फैल गया। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाज़रीन, आज लाहौर में दहशतगर्दी के एक और वाक़े ने आवाम को हवास बाख्ता करके रख दिया। स्कूलों से बच्चे घर वापस बुला लिए गए, मार्केट्स में ताले पड़ गए और बच्चे बूढ़े घरों में सिमट गए। सियासी और अस्करी क़यादत दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में सफ बा सफ हैं। दहशतगर्दों और दहशतगर्दी की मुआवनत करने वाले सहूलतकारों के खिलाफ मुल्क गिर ऑपरेशन शुरू हो चुका है। मुल्क हालत जंग में है कि जहाँ हर शख्स तहफ़्फ़ुज़ की बेयकीनी और खौफ की हैजानी कैफियत में मुब्तला है। अल्लाह हमारे मुल्क को अपनी अमान में रखे इंशाअल्लाह ताला। ये आज़ाइश का दरिया है कि जिसे हम सबको सब्र और तहम्मुल के और हिम्मत के साथ अबूर करना है। लेकिन कुछ सवाल अपनी जगह मौजूद हैं कि ऐसे मरहले में भी आवाम पूछना चाह रही है कि क्यों क़यादत पैनामा ऑब्सेस नज़र आ रही है, क्यों अपोजिशन पैनामा ऑब्सेस नज़र आ रही है। वो फ़ौजी अदालतें जिनका फ़ैसला करना बहुत ज़रूरी हो चुका है, वो फ़ैसला जो है अभी भी उलझा पड़ा है, इस पर भी इत्तफ़ाक़ राय नहीं हो सकी। छठे इजलास में भी वज़ीर दाखिला जो हैं वो नहीं पहुँच पाए, अपोजिशन ने बॉयकॉट भी कर दिया। ये फ़ैसले कब होंगे, कितनी जल्दी होंगे, ये इसकी आवाम मुंतज़िर है। लेकिन साथ ही जहन में रखिए कि जो ऑपरेशन मुल्क भर में लॉन्च हुआ है, इसमें सबसे मजबूत जवाब जो रेंजर्स का है वो डी वेपनाइजेशन के हवाले से है और एक बड़ी मजबूत किस्म की मुशावरत और राब्ताकारी या कोऑर्डिनेशन जो है अब हम देखना चाहेंगे काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट, IB, मिलिट्री इंटेलिजेंस और ISI के दरमियान। दैट विल बी क्रूशल। इसके साथ ही चलेंगे अपनी आज की कहानी की जानिब। नाज़रीन, क्या मेफेयर फ्लैट्स का शोर शरीफ खानदान का सियासी वकार ले डूबेगा? मुल्क की सबसे बड़ी अदालत में सुने जाने वाले केस का फैसला क्या सियासत का मंजरनामा बदल डालेगा या फिर वोटर अपनी सोच की सिमत बदलेगा? ये तमाम तर सवाल पैनामा का फैसला महफूज होते ही जोरदार गूंज के साथ सुनाई दे रहे हैं। पैनामा केस की 26 समातों को मुस्तकिल सुनने वालों ने पैनामा केस की कई जहतें दरियाफ्त की हैं। नंबर 1, पैनामा केस ने मुर्दे घोड़े जिंदा किए हैं। 1999 से 2008 तक नून लीग के मेगा करप्शन स्कैंडल, असगर खान केस, हुदैबिया पेपर मिल्स, ड्राइव एंड रेफरेंस, जिन्हें लोग वजीर आजम की मुल्क बदरी के बाद भूल गए थे, कौम को अजबर याद कराए गए हैं। नंबर 2, आइन की दो अहम तरीन शिकें 62 और 63 पहली दफ़ा मुल्क की तारीख में जिंदा होती दिखाई दे रही हैं। मुंतखब वज़ीर आज़म की ईमानदारी, पार्लियामेंट में बोले गए अल्फाज की अहमियत, अरकान ऐवान की यादाश्त में एक बार फिर नक्श किए जा रहे हैं। फ्रीकैन ने जो कहानियां अदालत को सुनाई वो कानूनी तौर पर तो हजम हुई ना हुई, इसका फैसला बहरहा अदालत ने करना है, मगर इखलाकी जवाब गले की हड्डी बना रहा। पैनामा मुकदमे की आखिरी समात 94 घंटों के दलाइल, 124 दिन चलने वाले इस मुकदमे में 26 समातों के बाद जिरात तमाम और दलाइल आज खत्म हो चुके। सुप्रीम कोर्ट मुल्क की तारीख का अहम तरीन केस सुन रही थी कि जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करना है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल मजबूत ऐवानों में बैठे ताकतवर तरीन बादशाह का एहतसाब किया जा सकेगा या नहीं। इस सिस्टम को रीहॉल करने का वक्त आ चुका है या नहीं। कोर्ट नंबर 2 की कार्रवाई मुलायजा की जाए तो ये बात आश्कार होती है कि वहां हर कोई अपनी बका की जंग लड़ रहा है। जजेस मुल्क की तारीख के धारे को सीधा करने की जुस्तजू में वकला से सख्त सवाल पूछते चले गए तो शरीफ खानदान के वकला आइन की किताबों को लहरा के हाकिम वक्त का दिफा करने और कोशिश में रहे कि सुप्रीम कोर्ट के माजी के फैसलों के हवालों को इस तरह दिया जाए कि अदालत या तो दलाइल को सच मान ले या फिर माजी की रीत बरकरार रखते हुए कोई ऐसा फैसला ना सुनाए या ऐसे फैसले की करीब ना जाए कि जिससे नवाज शरीफ के इक़्तिदार को किसी भी किस्म का खतरा लाहक हो सके। आज समाअत के इख्तिताम पर जस्टिस अजमत सईद खोसा का कहना था कि हमने कानून के मुताबिक फैसला करना है और हमने अपनी अपनी कब्रों में जाना है। जज साहब दुरुस्त कहते हैं अनडाउटेडली, मगर हमारे हाथों नजरिया ज़रूरत मुतारिफ करने वाले भी तो कब्रों में पड़े हैं। भुट्टो को फांसी देने वाले जजेस भी तो आराम से दुनिया से चले गए। हाँ, अलबत्ता जजेस के फैसले ज़रूर जिंदा रहते हैं और आज फाजिल जज अदालत का ये भी कहना था कि हम ऐसा फैसला देना चाहते हैं कि 20 साल के बाद भी लोग ये कहें कि फैसला इंसाफ पर मबनी था। फिर ये अल्फाज भी फाजिल अदालत के थे कि जो हज़ारों की तादाद में सबूतों के थद्दे हमारे पास हैं या हमें दिए गए, हमें पेश किए गए, इनमें से 99.9% 99% रद्दी की टोकरी के लिए हैं। ये दो रिमार्क्स बहुत अहम हैं। एक तो फैसला ऐन इंसाफ पर भी होना चाहिए और साथ ये भी कहा कि ये सारे जो मटेरियल है ये रद्दी की टोकरी की नज़र हो जाएगा तो 1% सबूतों और शवाहिद के साथ फैसला
किस तरह का एक्सपेक्ट किया जाए, इसी पे आज बात करेंगे। हमारे साथ सलमान अकरम राजा मौजूद होंगे, कॉरेस्पोंडेंट नंबर 6 गालिबन या 7 हुसैन नवाज के वकील थे, और हमारे साथ होंगे दानियाल अजीज साहब, मेंबर कौमी असेंबली हैं, नून लीग से ताल्लुक़ रखते हैं, फवाद चौधरी साहब तर्जुमान तहरीक इंसाफ के। We're going to be right back. Stay with us for hopefully a very in-depth show. वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन। एक दफ़ा फिर तारुफ करवाई देती हूँ। हमारे साथ रिस्पोंडेंट नंबर 6 और 7 हुसैन नवाज के हसन हुसैन नवाज के वकील सलमान अकरम राजा साहब मौजूद हैं। हमारे साथ दानियाल अजीज साहब मौजूद हैं, मेंबर कौमी असेंबली हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, और तर्जुमान तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी भी हमारा साथ देंगे। सो अस्सलाम वालेकुम। सलमान, आई लाइक टू स्टार्ट विद यू। सबसे पहले फॉर क्यूरियोसिटी, एक ऐसा सवाल है जो सिर्फ मैंने नहीं सोचा बल्कि बहुत से लोगों को सुना भी पूछते हुए, सवाल उठाते हुए। ये बताइएगा सलमान के आपने ये केस एक्सेप्ट क्यों किया, लिया क्यों, किन बुनियादों पे? देखिए, एक तो ये कि केस क्यों ना ले कोई वकील, ये सवाल मुझसे भी बहुत हुआ, सोशल मीडिया पे हुआ, ट्विटर पे हुआ, क्योंकि ये ख्याल किया गया कि मैं माजी में असर खान साहब का वकील रहा हूँ, डॉक्टर मुबशर साहब का वकील रहा हूँ NRO के ख़िलाफ़, और दीगर बहुत से इस तरह के मुकदमात हैं मुफाद आमा के, जहाँ किसी गरीब मज़लूम की हिमायत के लिए अगर मौका था तो मैंने वकालत की। लेकिन देखिए, यहाँ मामला मेरे सामने जो था बतौर वकील, वो था जिस पे तमाम हमारा जो एक माशरती निज़ाम है, कानूनी निज़ाम है, वो कायम है कि क्या किसी शख्स के हवाले से माशरे को और वकला को ये तय कर लेना चाहिए कि ये शख्स इस काबिल भी नहीं कि इसका दिफा अदालत में किया जाए, इसके नुक्ता नज़र को अदालत के सामने पेश किया जाए। हमारा तमाम आइनी निज़ाम इस बुनियाद पर कायम है। अगर हम इस बात को रद्द कर दें तो फिर तो वही रह जाता है जस्टिस ऑफ द मॉब्स, कि आप सड़कों पे लोगों को घसीटें और ख़ुद ही इंसाफ कर दें। तमाम निज़ाम का की इमारत जो है, उसके लिए ज़रूरी है कि अदालत के सामने दलाइल पेश करने का हक़ हर एक को हो, और वकील जो है अपने मौक्कल के दलाइल पेश करते हैं। कानून ज़ाहिर है, अदालत के सामने जो कानून है वही पेश किया जा सकता है, अदालत को उस हवाले से किसी गलतफहमी में मुब्तला नहीं किया जा सकता। that you felt कि इस सिचुएशन के अंदर हुसैन was being the underdog and you wanted to support him and stand up for him इस एक ऐसी सिचुएशन के अंदर, not because you were convinced कि he's on the right। देखिए, ऐसी बात भी नहीं है, अंडरडॉग की बात यहाँ नहीं है। अंडरडॉग तो कोई गरीब शख्स हो, कोई मजलूम शख्स हो जिसका माशरे में कोई हिमायती नहीं, उसको हम अंडरडॉग कहेंगे। यहाँ ये कहना दुरुस्त नहीं होगा कि हुसैन साहब नहीं, सिर्फ एक तो वो बात है कि मीडिया की जिस तरह यलगार थी वो अपनी जगह है, लेकिन बतौर एक प्रोफेशनल वकील के मैं क्यों खुद जज बन जाऊं, खुद जूरी बन जाऊं। एक शख्स मेरे पास आता है, कहते हैं मैं आपकी जो पेशा वराना सलाहियत है उसके हवाले से अदालत के सामने अपना मौक़िफ़ रखना चाहता हूँ, तो मैं क्यों कहूँ कि मैं पहले से जज हूँ और मैंने ये फैसला कर लिया है कि आप इस काबिल नहीं हैं कि आपकी बात अदालत के सामने रखी जाए। किसी भी वकील को देखिए, रोज़ कत्ल के मुलज़िम अदालत के सामने आती हैं, उनके वकला सामने आते हैं। हमारी तारीख़ के मोतबर तरीन नाम जो हैं, वो एजाज़ बटालवी हों, वो मंजूर कादिर हों, वो कत्ल के केसों में जो कत्ल का मुलज़िम होता था उसका दिफा करते थे। उनकी तमाम तर शोहरत जो है इसी वजह से है कि वो कत्ल के मुलज़िमान के दिफा के लिए पेश होते थे। लिहाजा ये हक़ है हर शख्स का, खा कितना ही संगीन इल्ज़ाम उस पर क्यों ना हो, कि उसको वकील मुहैया हो और वकील पेशेवराना ईमानदारी के साथ अदालत के सामने बहस करे, कानून सामने रखे। जो सज़ा किसी शख्स को मिलनी चाहिए उससे ज़्यादा भी ना मिले और उससे कम भी ना मिले। अदालती निज़ाम का ये मकसद है किसी भी माशरे में जिसको हम सर। अब मेरा बड़ा अहम सवाल है आपसे, क्योंकि मैंने बड़े शौक से समाते सारी अटेंड की, बल्कि आपके जो दलाइल थे वो तो बहुत ही शौक से सुने आके। सो क्विक क्वेश्चन, मुझे बताइएगा, बहुत से मुख्तलिफ पॉइंट्स के ऊपर आपने कहा कि भाई ये कोट अनकोट फेटल सप्रेशन, इररिकंसिलिएबल डिफरेंसेस, क्या मेयर पॉसिबिलिटी से प्रोबेबिलिटी की तरफ आप नहीं आ सकते। आपने ये कहा कि जज साहबान क्यों आपके लिए इतना मुश्किल है, क्या ये इनहेरेंटली इम्पॉसिबल इवेंट है। ऊंटों की जो आप लोग बात करते हैं कि 2 मिलियन दिरहम्स जो हैं वो दिए जाएं, इस तरह की आपने बातें की। सो मुझे अवाम के लिए समझाइए कि आपके नज़दीक इस पूरे केस के अंदर आपको क्या लगा कि सबसे मिसअंडरस्टूड या मिसअंडरस्टूड होने के बाद एक्सप्लॉयटेड कौन सा नुक्ता था इस पूरे इशू में? देखिए, जो चीज़ मीडिया में बिल्कुल कहीं गुम गई बात वो ये थी कि किसी भी कानूनी निज़ाम में और हमारे कानूनी निज़ाम में किसी शख्स के हवाले से अगर आपने कोई वाक़याती फ़ैसला देना है, कहना है कि तुमने ये किया, तुमने ये नहीं किया, तो उसके लिए गवाही और शहादत का एक कानून मौजूद है, कानून शहादत मौजूद है।
ماں سوائے یہ کہ کوئی شخص آ کر اعتراف کر لے کسی بات کا اور کہے کہ یہ جرم میں نے کیا ہے تو اس کے اعتراف پہ آپ اس کو سزا دے سکتے ہیں. یہاں جو بات ہو رہی تھی وہ یہ ہو رہی تھی کہ ایک 40-45 سال کا عرصہ ہے, اس تمام عرصے کے حوالے سے یہ کہا جا رہا تھا کہ شریف خاندان کے کسی شخص نے ضرور کوئی غلط کام کیا ہوگا جس کی وجہ سے یہ فلیٹ ان کی ملکیت بنے. یہ نہیں کہا جا رہا تھا کہ کس نے غلط کام کیا, کیا غلط کام کیا. یہاں ایک مفروضہ قائم کیا جا رہا تھا. اس کے جواب میں نے عدالت سے یہ عرض کیا, جو میری انسٹرکشنز تھی, جو موکل کی طرف سے مجھے ہدایات تھیں کہ یہ معاملات ہیں, اس 20 سال کے عرصے کا دستاویزی ریکارڈ ہمارے پاس نہیں ہے موجود 1980 سے لے کر سن 2000 تک کا, اور یہی بات عدالت کے سامنے رکھی. اور سوال عدالت سے یہ پوچھا کہ اس عرصے کے حوالے سے میرا موکل گواہ پیش کرنا چاہتا ہے جو یہ بتائے کہ اس دوران کیا ہوا, کیونکہ میرے موکل کا یہ موقف ہے کہ 1999 میں جب مارشل لاء لگا تو ریکارڈ تلف کر دیا گیا, ان کے گھروں پر قبضہ ہوا, اولڈ پیپل ہوم قائم کر دیے گئے وہاں پر, لہٰذا وہ ریکارڈ نہیں ہے. اب کیا یہ ایک ایسی بات ہے جس کا سچ ہونا ناممکنات میں شامل ہے؟ عدالت کے سامنے اگر ایک ایسی بات رکھی جائے جس کے حوالے سے عدالت کو یہ گمان ہو کہ اگرچہ ایسا عام طور پہ نہیں ہوتا لیکن ممکن ہے کہ ایسا ہوا ہو, تو پھر اس شخص کو حق حاصل ہونا چاہیے, اور حق حاصل ہے قانون میں کہ وہ گواہی پیش کر سکے, ایک پراپر ٹرائل. عدالت عظمیٰ جو ہے یہ ٹرائل کورٹ نہیں ہے. بنیادی نقطہ ہمارا یہ تھا کہ آپ جو یہ تمام دستاویزات لوگوں کی دیکھ رہے ہیں, جو آپ کے سامنے دونوں فریقین رکھ رہے ہیں, یہ شہادت یا گواہی نہیں ہے جو آپ نے اپنے انٹرویو اگر میرا کوشچن میں ذرا اسٹوڈیوز کی طرف لاؤں, ایک سیکنڈ سلمان صاحب, بیکاز عوام کو میں بعد میں آپ یہ بھی سمجھائیے گا کہ آپ کی کرکس آف دا آرگیومنٹ کیا ہے, اور 2-3 سوال میرے بھی تھے جو میں نیچرلی پیچھے بیٹھ کے سن تو رہی تھی, آپ سے پوچھ نہیں سکی. دانیال صاحب, آج جس طرح یہ بات ہو رہی ہے کہ 99.9% مٹیریل جو دیا گیا ہے دونوں کی جانب سے, اس کو تو ردی کی نظر ہونا ہے. سو آئی ایم جسٹ ونڈرنگ کہ فیصلہ پھر کس چیز پہ, کس بنیاد پہ دیا جائے گا پھر؟ دیکھیں جی, کافی سارے آف ہینڈڈ کامنٹس جج صاحبان دیتے رہتے ہیں, لیکن یہ جو 99.99% بتا رہے ہیں وہ کون سے کوئی ایک ڈاکیومنٹ گنا گیا ہے کہ کون سا پیش ہوا, اور اس میں بیٹھ کے کیلکولیشن کی گئی ہے کہ جنرلی وہ تو شیخ عظمت سعید نے بھی کہا میں اگر آپ دیکھیں میرا کبھی بھی آپ جواب دینے نہیں دیتے ہیں, اگلا جملہ آپ کا تیار ہے, سن تو لینا, تو سن لینا 1 منٹ کے لیے, آپ ہی سے سن رہے ہیں, مکمل تو ہونے دیں. تو اس میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ جو ہمارے دستاویزات ان کو جمع ہوئے ہیں وہ تمام کے تمام نوٹرائز تھے. وہ اگر ملک سے باہر سے تھے تو وہ ایمبیسی سے اسٹیمپڈ تھے, جو کہ ریکوائرمنٹ ہے لاء کی, اور ان تمام کو جو ہے وتھ سگنیچر تھے, اوریجنل ڈاکیومنٹس تھے. ہم نے کوئی فوٹو کاپیز یا انٹرنیٹ سے کوئی یا اخباری کاغذ کوئی نہیں اپنا جمع کروایا. سو اگر وہ انہوں نے یہ کہا ہے انہوں نے, تو مجھے نہیں پتا کس کے بارے میں کہا ہے, کیونکہ ہمارے ڈاکیومنٹس کی تو ویلیو اور ان کی جو پراپر وے میں قانون کے مطابقت میں وہ جمع کیے گئے ہیں, اور میں آپ کو گنوا سکتا ہوں اگر آپ چاہتے ہیں. اچھا جی بالکل. تو پھر رہ تو آپ ہی گئے نا, یعنی 99% ان کے اوپر پہلے بھی پکوڑوں کا الزام تھا, پکوڑے, اور 99% جو ڈاکیومنٹس اور دیے آپ نے وداؤٹ اینی سورس. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں تو سلمان اکرم راجہ صاحب کے ان دلائل سے زیادہ متفق ہوں جو وہ وکیل اس کیس میں وکیل ہونے سے پہلے دے رہے تھے کاشف عباسی کے پروگرام میں اور ارشد کے پروگرام میں. جو انہوں نے عدالت میں دلائل دیے ہیں ظاہر ہے میں ان سے متفق نہیں ہوں. جہاں تک بات ہے کاغذات کی, میرا یہ خیال ہے کہ جو 1% ایڈمیزیبل ایویڈنس ہے ہم نے کیا دیے ہیں, ہم نے ایڈمیشنز دیے ہیں مریم بی بی کے, حسین نواز صاحب کے, سلمان کے, میاں نواز شریف صاحب کے جو بیانات ہیں جو انہوں نے اسمبلی میں دیے ہیں. ظاہر ہے میرا نہیں خیال وہ پکوڑوں سے تھوڑی سی ان کی اہمیت زیادہ ہے. جو دانیال عزیز صاحب جو ہیں وہ کافی آج خوش ہیں اس لیے کہ یہ وزیر نہیں بنے ہیں. جو وزیر ہیں ان کو ٹینشن ہے. آج وہ پہلا دن ہے جب دانیال عزیز صاحب ریلیکس ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ جو وزیر ہیں اگر یہ کیس ہار گئے, طارق فضل صاحب کو فون کریں, اس وقت کہاں بیٹھے ہیں؟ دفتر میں بیٹھے ہیں, سوٹ پہن کے بیٹھے ہوئے ہیں. طارق فضل چودھری تو ہمیشہ سوٹ میں ہوتے ہیں, اس میں سے کیا بات ہے؟ سارے وزراء ہیں نا, وہ تو صبح تک نہیں بیٹھتے. when is he in track pant ضرورت ہوتی؟ نہیں, I mean what kind of argument is that? دفتروں میں بیٹھے ہوئے نا, 12 بجے دفتروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. چودھری نثار صاحب سے لے کے طارق فضل چودھری صاحب اس وقت جو ڈپریشن ہے, اور دانیال محسن یہ ہنس رہے ہیں, ریلیکسڈ ہیں, نہیں بنے. اب پی ٹی آئی اپنی روایتی آئی بائیں شاہی پہ آ گئی ہے. اب انہوں نے 35 پنچر بھی بتانے ہیں, انہوں نے آپ کو گھوڑا اسپتال بھی بتانا ہے.
بات یہ ہے کہ ججز کے سامنے کیس آ گیا ہے, ہم نے بھی آرگیو کر دیا ہے, سلمان نے بھی آرگیو کر دیا, سب لوگوں نے آرگیو کر دیا, اور دونوں ہی نہیں مان رہے کہ ہم دونوں کہہ رہے ہیں ہماری ڈاکیومنٹ صحیح ہے, اس کی رد نہیں. میں آپ کو فیکٹس بتا رہا ہوں, میں آپ کو گنوا دیتا ہوں. میں تو کہہ ہی نہیں رہا. پھر آپ سے بھی سوال کرتے ہیں نا منی ٹریل کہاں گئی, وہ کہتے ہیں 1980 اس کا جواب چاہیے تو علیحدہ. میرا یہ خیال ہے کچھ چیزیں ججز پہ بھی چھوڑ دیتے ہیں. ججز بار بار ججز نے کہا کہ منی ٹریل دکھاؤ, ڈاکیومنٹس دکھاؤ, بار بار ان کو دیے گئے. 50 سال پہلے سے جو ریکارڈ اویلیبل تھا وہ ان کو دیا گیا ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ نیب نے یہ سارا ریکارڈ جو ہے, نیب نے سارا ریکارڈ اپنے قبضے میں لے لیا تھا, اور اس کے اوپر کیس کیا گیا, آج تک وہ واپس نہیں ہوا. یہاں تو آپ کہیں گے غلط بیانی, اور اگر یہ درست ہے تو پھر اس کو سمجھیں. اس کی چھپنی ہے کتاب, یہ تلسم ہوشربا کیا بکا تھا جو یہ بکنا ہے. آپ کو تو پتہ ہی نہیں ابھی ہونا کیا ہے. جو پیسے پچھلے نواز شریف صاحب نے اور انہوں نے جو پیسے کمائے ہیں وہ بھول جائیں گے, جو اب اور یہ انگریزی میں چھپے گی, عربین نائٹس 2 کے نام سے, جس میں حماد بن جاسم جو ہیں وہ بنیادی ہیرو ہوں گے. اور یہ جو ہے آپ دیکھیے گا کہ کتاب کو ذرا پبلش اینٹاگنسٹ کون ہوگا, ان کو آپ دیکھیے گا شیخ سالم المشانی ہوگا ان کا عمنی شیخ. عمرو عیار جو ہے وہ راشد خان اور آسمہ خان ہوں گی جن کے نام کے انہوں نے چیک جمع کروائے ہیں, جو انہوں نے منی ٹریل دی ہے. پوچھیں نا ذرا, بنے گا نا اس وقت ان کا احتساب کریں گے. آپ اپنا پوچھیں نا ذرا کہ جمائمہ اور عمران خان کی چیک بک ختم ہو گئی. اچھا ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے یہ, بیکاز یاد دلا رہے ہیں سلمان صاحب, فواد یاد دلا رہے ہیں کہ آپ نے بیفور ٹیکنگ اپ دا کیس, کیونکہ آپ ریگولر گیسٹ ہوتے تھے ہم سب کے شو میں, میں ایک دو چیزوں پہ آپ سے وضاحت چاہتی ہوں. پہلے آپ نے قطری شہزادے کے لیٹر کی حیثیت کے حوالے سے کیا کہا تھا, اس کے بعد ایک کانفلکٹ آف پوٹینشیل پاسبل کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے اوپر کیا تبصرہ دیا تھا, ایک دفعہ ملاحظہ کیجیے. اب انہوں نے ایک موقف اپنایا ہے, ابھی شہادت گواہی اس موقف کے حق میں نہیں آئی. جو قطری شہزادے کا خط ہے وہ صرف ایک موقف کا بیان ہے. اب اس کے بعد آگے جو ہے شہادت گواہی ان کو بھی دینا پڑے گی اس کو ثابت کرنے کے لیے. اگر کسی گواہ کے بارے میں آپ یہ ثابت کرتے ہیں کہ اس گواہ کا کوئی مفاد منسلک ہے اس گواہی میں, جس کے حق میں وہ گواہی دے رہا ہے اس کے ساتھ اس کا کوئی دیگر تعلق ہے کاروباری یا ذاتی, تو اس کی گواہی کی وقت میں کمی پیدا ہوتی ہے. عدالت دیکھتی ہے کہ اس کی گواہی کو کیا وقت. چلیں جی, پہلے سلمان صاحب پہلا سوال آپ سے قطری شہزادے کے خط پہ ہے, جس کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں کہ بھی اس کو آ کے گواہی دینی پڑے گی, جبکہ آپ نے عدالت میں کہا کہ ویئر ایز کوٹ اینڈ کوٹ بہت سے ممکنات ہو سکتی ہیں, پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں, مگر عدالت رول آؤٹ نہیں کر سکتی. یہ اسٹیٹمنٹ کی ناٹ بی ریجیکٹڈ کوٹ اینڈ کوٹ, پریزمپشن ہیز ٹو بی دیٹ یہ ڈائریکٹ ریکولیشن ہے, یعنی کہ ہمیں یہ ماننا پڑے گا, پریزیوم کرنا پڑے گا کہ یہ ڈائریکٹ ریکال کیا ہے شہزادے نے. ادھر آپ یہ جو آپ نے کلپ چلائی میری, مجھے بہت خوشی ہوئی اپنی بات سن کے کہ عدالت میں میرا موقف بالکل یہی تھا. دیکھیں موقف میرا یہ تھا کہ یہ تمام جو چیزیں ہیں یہ ایسے ہیں جیسے کوئی دعویٰ اور جواب دعویٰ عدالت میں فائل کرتا ہے, ایک موقف کا اظہار کرتا ہے. اب اس موقف کو گواہی یا شہادت میں تبدیل کرنے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ گواہ سامنے آئیں. یہی بات میں نے اس پروگرام میں کہی اور یہی بات عدالت میں کہی کہ یہ صرف موقف کا اظہار ہے. جو ڈاکیومنٹس جو دستاویزات ہم دے رہے ہیں جس کی کوئی وقت نہیں ہے اگر گواہی نہ ہو تو دیکھیں وہ تب ہوگا جب گواہی کرائی جائے گی, جب ایک ٹرائل ہوگی. بار بار سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ ہم یہاں پر ایویڈینشری ہیئرنگ نہیں کر رہے. میرا بار بار عدالت سے یہ کہنا تھا کیونکہ گواہی نہیں لی جائے گی اس لیے کوئی وقت نہیں ہے جی, اور اسی لیے میں نے وقت نہیں ہے. عدالت فیصلہ ہی نہیں کر سکتی ان دستاویزات کی بنیاد پر جب تک کہ ان دستاویزات کو بطور شہادت ایک ٹرائل میں پیش نہ کیا جائے. ہمارے قانون کہ وہ قطری شہزادے کا خط اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں دے سکتی. So in other words, it has become redundant, irrelevant. No, not at all. دیکھیں یہ آپ بالکل بات سمجھ نہیں رہی, مجھے ذرا آرام سے دوبارہ بتانے دیں. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ دستاویزات جو ہیں ان کی کوئی وقت نہیں, ان کی کوئی اہمیت نہیں. موقف یہ تھا کہ یہ تمام دستاویزات ایسی ہیں کہ ان میں جو کچھ کہا گیا ہے وہ درست ہو سکتا ہے. آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ ٹرائل کریں. جیسے طارق شفیع صاحب کا ایفیڈیوٹ تھا, انہوں نے کہا یہ 2 ایفیڈیوٹ کیوں ہیں, اس میں بہتری کیوں کی ہے. میرا جواب یہ تھا کہ اگر یہ ٹرائل ہوتی, آپ نے عدالت میں کہا تھا this cannot be rejected. سنیں نا, ماننا پڑے گا. سنیں میری بات ذرا سمجھنے کی کوشش کریں. کیا میں یہ رہا تھا کہ یہ تمام دستاویزات ایسی ہیں کہ آپ ان کو رد نہیں کر سکتے. اوپر والی باتیں ہیں ویسے. مجھے ایک منٹ ذرا مجھے سمجھانے دیں, یہ بات ضروری ہے کہ یہ دستاویزات ایسی ہیں کہ ان کو رد نہیں کیا جا سکتا,
لہٰذا یہ ایسی دستاویزات ہیں جن کو کسی ٹرائل میں پیش اگر کرے گواہ تو اس وقت دیکھا جائے گا کہ ان کو کیا وقت دینی ہے. دیکھیں دو صورتیں ہوتی ہیں. آپ ایک ایسا موقف اپنائیں عدالت کے سامنے کہ جو بالکل ہی عدالت کہے کہ اس کے اوپر تو کوئی گواہی لینے کی بھی ہمیں ضرورت نہیں ہے. آپ یہ کہیں کہ میرے پر تھے اور میں ہوا میں اڑ رہا تھا. ایسا تو نہیں ہے. میں نے کہا یہ ایسی باتیں ہیں جو ممکنات میں شامل ہیں. ڈاکومنٹس تو ایسی ہیں. اب آپ یہ نہ کریں جو قطری شہزادے والا جو خط والی کہانی. اچھا نہیں ایک منٹ, سلمان اکرم راجہ نے نہیں بنایا, یہ بنایا ہے اکرم شیخ نے, اور یہ ان کے پہلے وکیل نے پیش کیا تھا. اکرم شیخ نے بنوایا تھا. اب یہ پورا سب رات کو بیٹھتے ہیں, سارے وکیل بھی اس کو گالیاں دیتے ہیں, سارا خاندان بھی اس کو گالیاں دیتا ہے, اور یہ سلمان تو بادشاہ آدمی ہے نا. ابھی بھی بہت سارے کیسز میں ہمارے وکیل ہیں, بالکل خلیفہ باسی کے کیس میں وکیل ہیں اکرم شیخ صاحب, اور الیکشن کمیشن میں بھی جہاں سے بھاگے ہوئے. فضول باتیں نہیں کسنی چاہیے کسی. میں قانونی نقطہ سے سمجھنا چاہتا ہوں. مجھے ذرا قانونی بات سمجھا لینے دیں. یہ بہت ضروری ہے آپ کے ناظرین کے لیے کہ یہ نہیں کسی نے کہا کہ یہ تمام دستاویزات ردی ہیں. یہ غلط جملہ آپ نے فرمایا. انہوں نے یہ کہا کہ ان دستاویزات پہ ہم ان پروسیڈنگز میں 184(3) پروسیڈنگز میں انحصار نہیں کریں کیونکہ یہ دستاویزات ابھی ٹرائل سے ہو کر نہیں آئیں. جو ٹرائل میں طریقہ ہوتا ہے سمجھ آگئی مجھے سلمان صاحب, مگر میرا اگلا سوال یہی ہے تو پھر اس کی میں سمجھ گئی سر, اس کی وقت کیا ہے پھر, بیکاز منی ٹریل ہے نہیں آپ کے پاس, نہیں منی ٹریل ہے نہیں نا, ایک اسپریڈ شیٹ ایکسل کی ہے جس کے اوپر اور لیٹرز ہیں جس کے اوپر افسانی خاندان شہزادہ کہتا ہے سب کچھ میں نے دیا, تو پھر کیا رہ گیا پیچھے؟ دیکھیں بالکل رہ گیا. دیکھیں اس نے یہی شہزادہ تھا, ہیلی کاپٹر کیس میں بھی آیا تھا 2010 میں بھی. پرانا چور ہے, دیکھیں ہمارا بینک کی ہے, شہزادہ کہاں سے؟ دیکھیں ہمارا قانون یہ نہیں ہے کہ اگر کوئی پیسے کی ترسیل بینک اکاؤنٹ کے ذریعے نہ ہوئی ہو تو اس ترسیل کو مانا ہی نہیں جائے گا. اربوں کا کاروبار روز فیصل آباد میں, کراچی میں کیش پہ ہوتا ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ 1980 میں یہ رقم کیش میں دی گئی, اس کے لیے ہم گواہ پیش کرنا چاہتے ہیں. اس وقت جو لوگ موجود تھے ان میں سے بعض اب بھی حیات ہیں, وہ آ کر بتائیں گے کہ کیا ہوا, رقم کیسے دی گئی. اسی طرح التھانی خاندان کے حوالے سے بھی گواہ پیش ہو جائیں گے جو بتائیں گے کہ شیخ حمد کے والد نے یا ان کے بھائی نے یہ پیسے لیے اور کیا ان کا معاملہ تھا میاں شریف صاحب کے ساتھ. لہٰذا یہ تمام ایسی باتیں ہیں. آج اگر آپ فیصل آباد جائیں اور کسی سے پوچھیں یہ پلازا تم نے کھڑا کیا ہے, تمہاری بزنس کیا تھی, ایک منٹ, اس کی دستاویزات کہاں ہیں, تو 70% جو ٹرانزیکشن فیصل آباد میں ہوتی ہے وہ کیش پہ ہوتی ہے. وہ لوگ زبانی گواہی کے ذریعے آپ کو بتائیں گے کیسے میں نے رقم کمائی تھی. سلمان اکرم راجہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں, کہا تھا جج صاحب نے کہا تھا کہ بڑی تعجب کی بات ہے کہ پہلے سارے لونز اور انڈرسٹینڈنگز بینکس کے ساتھ ہوئی, اور جیسے ہی آپ اربوں میں چلے گئے تو سارا نقد ہونا شروع ہو گیا. 30 سیکنڈ کی بات یہ ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ ذرا سپریم کورٹ چھوڑے, ہمیں کام ہم نے پکا کر لیا ہے, یہ ذرا سپریم کورٹ میں نکلنے دیں, باقی کام انشاءاللہ آپ کو پورا کر کے دیں گے. اگر بات اتنی واضح ہوتی تو عدالت کوئی فیصلہ دے دیتی اگر گواہی اور شہادت کی ضرورت نہ ہوتی. دیکھیں میں نے یہ گزارش کی تھی جو آپ نے ابھی فرمایا کہ سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ پہلے آپ نے بینک سے قرض لیا, تو ظاہر ہے بینک سے قرض تو بینک کے ذریعے ہی آئے گا نا, بینک تو بوری میں نہیں دیتا, اپنے اکاؤنٹ میں ہی پیسے ڈالتے ہیں. میرا یہی جواب تھا کہ ایسا تو نہیں ہے کہ فیصل آباد میں جو لوگ کیش پہ کام کرتے ہیں وہ بینکوں سے کام نہیں کرتے, دونوں میوچولی ایکسکلوسیو نہیں ہے. تو یہ دیکھیے ایسی باتیں ہوتی ہیں جو عدالت میں گفتگو ہوتی ہے. ہوتا یہ ہے کہ میڈیا ایک جملے کو اٹھا کر ہیڈ لائن بنا دینا, اس سے ایک بڑا غلط تاثر پیدا ہوتا ہے. ایک جج صاحب نے ایک لاؤڈ تھنکنگ کی, اس کا وہیں پہ جواب ہو گیا. لہٰذا اس میں کوئی اس سے زیادہ بڑی بات نہیں سمجھنی چاہیے. عدالت سے بیسک گزارش ہماری یہ تھی کہ یہ اگر ٹرائل کبھی ہوتی تو یہ بات سانو ایتھوں جان دے باقی کام سے پکا کیتا ہے. دانیال صاحب یہ جو میں نے ایک اور یہ سارٹ سنایا سلمان صاحب کا, اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو, کوئی مفاد منسلک ہو آپ کے گواہ کا آپ سے, تو پھر جو وقت ہے اس کی ٹیسٹ بنی کی وہ ختم ہو جاتی ہے. تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ ٹرائل ہوگی, دیکھیں وہ ٹرائل میں ہوگا نا, اس چیز کو ٹرائل میں جانچا جائے گا. یہاں پہ نہیں. آپ نے راجہ صاحب سے پوچھے نا, اس سے پہلے بھی آپ نے ایک کیس میں اصغر خان کیس میں کچھ اسی قسم کا فیصلہ لیا تھا, اس کا کیا بنا ہے؟ وہ ٹرائل میں مجھ سے پوچھیں گے مجھ سے, میرا آپ کا سوال ہے تو میں بالکل جواب دیتا ہوں. آپ جواب دیجئے گا, جسٹ سیکنڈ. ماڈل ٹاؤن کا کیا بنا ہے؟ دانیال صاحب مجھے بتائیے گا, تو مس یوز آف پاور یا کانفلکٹ آف انٹرسٹ, یہ ججز نے بھی کہا ہے کہ الثانی گروپ کے ساتھ تمام تر جو پروجیکٹس ہیں جن میں پارٹنرشپ ہے, اسٹینڈنگ کمیٹی آف پاکستان نیشنل اسمبلی میں پورٹ قاسم کا ذکر ہوا, 2 ارب کا پروجیکٹ الثانی گروپ کا, سی پیک میں کہا جا رہا ہے کئی ٹھیکے دیے ہوئے جس کے اندر آپ کے سیف الرحمان ہے, چائنیز کمپنی کا ایک نام بتایا گیا مگر پیچھے NHA چیئرمین تاڑر صاحب جو ہیں انہوں نے MOU سائن کیا تھا سیف الرحمان کے ساتھ. یہ ساری ڈیٹیلز منظر عام پر
आ रही हैं, तो ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट और ये लिस्ट जो है ये क्यों नहीं आपकी हुकूमत ने अभी तक सुप्रीम बिल्कुल जी, ये एक दफ़ा नहीं, मेरे ख्याल में 20 दफ़ा इस चीज़ का जवाब दिया गया है। मैं दोबारा अर्ज कर देता हूँ आपको। नहीं, लिस्ट नहीं दी गई ना सुप्रीम कोर्ट। और आपने खुद भी जवाब दे दिया। इसका मतलब आपको अच्छी तरह पता है जवाब क्या है, कि चाइनीज़ कंपनी उसमें मेजॉरिटी है और चाइनीज़ कंपनी ने आगे कंसोर्शियम बनाया हुआ है एक कतरी कंपनी के साथ। और सबसे बड़ी बात है कि ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट ट्रांजैक्शन है। तो इसमें मैं अब आपको दोबारा सारा दोहरा देता हूँ। नहीं, मगर इसमें मुफाद मुंसलिक है ना, गवाह अल्सानी खानदान के बेटे की है, ये क्या नाम है उसका। चले, अगर आपने यहाँ पर फैसला देना तो आप बेशक सुना दें, लेकिन मैं सिर्फ आपको ये अर्ज करना चाहता हूँ कि ये मामला जब भी अदालत के सामने जाएगा तो ये साबित करना पड़ेगा कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। इसीलिए आज अगर आपने देखा, आप कोर्ट में बैठी थी ना जी, तो वहां पर जो नईम बुखारी साहब ने, उन्होंने यही बड़बड़ की थी ना, तो कोर्ट ने थोड़ा सा उनको पूछा कि आपने तो फाइल ही कुछ नहीं किया, तो एकदम कहते हैं जी आई विल कम बैक। तो ये चलाकियों से हेडलाइन बनाने के लिए काम नहीं चलता। ये कंटेनर नहीं, अदालत है। आपने आज देखा ना, ये आप पहले माने देखा ना, यही देखा ना, तो कैसे बैक गियर लगाया, कैसे बैक गियर के ऊपर से आप कैसे फिर बैक गियर लगाया? नहीं, ये चाइना वाली बात है, ये LNG कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट पे याद आ गया, बैक गियर लगाया था ना सर, वो भी बताया हमने नाज़रीन, ये भी बताया ना, जज साहब ने कहा था $20 बिलियन। नहीं ऐसे नहीं, अब बताएं जरा, याद करें, वक्फे पे ना जाए, जरा मौका लेना जरूरी है। एक वक्फा लीजिए, फिर वापस आइए। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। बड़े अहम फैसले, एक अहम फैसला मुतवक्के है। जज साहब कहते हैं कि 20 साल तक ये फैसला जो है लोग अवाम याद रखेगी, इतना इंसाफ पर मबनी होगा, बेहतरीन फैसला सुनाएंगे। मगर सलमान साहब, क्योंकि आपने आर्ग्यू किया कोर्ट के अंदर कि बर्डन ऑफ प्रूफ, बारे सबूत जो है वो शेयर्ड होना चाहिए इस केस के अंदर, उसकी दलील भी दी आपने। मैं चाहूँगी कि आप इससे वकील बनने से पहले क्या कह रहे थे, एक दफ़ा मुलाहिजा कीजिए और फिर मुझे समझाइए वे यू स्टैंड टुडे। यहाँ बड़ी वजाहत से सुप्रीम कोर्ट ने शुरू में यह किया जब हजरत उमर की मिसाल दी और कहा कि जो सरबराह है मुमलिकत का, उस पे ये वाजिब है कि वो शफाफियत अपने हवाले से जो है उसको जाहिर करे। तो एक तरह से सुप्रीम कोर्ट ने अपनी सवाबदीद में ये बारे सबूत जो था वज़ीर आज़म साहब और उनके ख़ानदान पर डाल दिया था। तो सर, अभी कल तक तो बारे सबूत वज़ीर आज़म और उनके ख़ानदान पे था, अदालत में खड़े होकर आपने कहा शेयर्ड है। नहीं, देखिए, जो आपने फिर क्लिप चलाई उसमें मैं यही कह रहा हूँ ना कि अदालत ने ये किया है। मैं ये कह रहा हूँ कि अदालत ने ये कहा कि हम बारे सबूत वज़ीर आज़म साहब और उनकी फैमिली पे डालते हैं, कि अपनी राय तो मैंने नहीं दी, मैंने अदालत के कहे को दोहराया। अब अदालत के सामने मैंने ये कहा कि बिल्कुल ठीक है, मान लेते हैं कि सूरत हाल ऐसी है जैसे अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में नैब के कानून के तहत कोई मुल्ज़िम हो जिससे ये पूछा जा रहा हो कि आपके पास ये असासे हैं, बताइए कि ये असासे आपने कैसे हासिल किए। पहले दिन ही मैंने जुमला पहला मेरा यही था कि मुझे अगर उस तरह भी ट्रीट किया जाए कि एज इफ आई एम एन एक्यूज्ड इन एन अकाउंटेबिलिटी ट्रायल, कि मैं एक मुल्ज़िम हूँ, ये समझ लें। मैंने कहा अगरचे मैं नहीं हूँ, ये कोई अकाउंटेबिलिटी कोर्ट नहीं है। थ्रू आउट मेरा मौक़िफ़ यही था कि हम कोई क्रिमिनल ट्रायल यहाँ पे नहीं कर रहे, लेकिन एक लम्हे के लिए अगर हम मान लें, जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि बारे सबूत मेरे ऊपर है, तो फिर सुप्रीम कोर्ट के ही फैसले मैंने अकाउंटेबिलिटी नैब के कानून के तहत पेश किए अदालत के सामने, जिसमें अदालत ने ये कहा है। और अगरचे सलमान साहब आपके पास बहुत से सवालात के जवाब भी नहीं थे, कोर्ट एंड कोर्ट आपने खड़े होकर कहा ये इसका जवाब मैं नहीं दे सकता, इसको मैं आई कैन ओनली स्पेकुलेट, देयर इज एन आंसर आउट देयर, जस्ट बिकॉज़ आई डोंट हैव वन डजंट मीन देयर इजंट एन आंसर। सो अगर मैं मेजॉरिटी जी नहीं यूं नहीं है, तो तीन बातें थी और बिल्कुल मामूली नौयत की थी। मिसाल के तौर पे उन्होंने ये कहा कि ये 3 फ्लैट क्यों दिए गए अगर 2 बच्चे वहाँ पे पढ़ने के लिए गए थे, क्योंकि ये बात हुई कि ये बच्चे पढ़ने गए थे, चूंकि इनके ख़ानदानी मरासिम थे तो इसलिए फ्लैट बच्चों को रहने के लिए दे दिए गए। एक जज साहब ने वैसे ही एक सवाल किया, ये बड़ी सरसरी सी बात होती है। मैंने उस वक्त ये कहा मुझे नहीं पता। सवाल ये था कि 93 में नीलसन और नेस्कॉल किसकी थी, इसका जवाब भी आपके पास नहीं था, जिसके ऊपर देखिए वो क्यों हो, देखिए नहीं सुने बिल्कुल, ये तो मैंने इसका बड़ा मुफस्सल जवाब दिया। देखिए, जब उन्होंने ये कहा कि 93 में या 95 में नीलसन और नेस्कॉल किसकी मिल्कियत थी, तो उसका जवाब मैंने बल्कि BVI का कानून पढ़ के उनको बताया कि ये शेयर बेरर शेयर होते थे, और बेरर शेयर का मतलब ये है कि किसी रजिस्टर में शेयर होल्डर का नाम दर्ज नहीं किया जाता था, जिसकी तहवील में वो शेयर हों वही मालिक होता था। लिहाजा जो एक जज साहब एजाजुल एहसन साहब, जस्टिस एजाजुल एहसन का यह सवाल था, मुझे याद है, उनको मैंने ये कहा कि इन कंपनियों का कोई शेयर होल्डर्स रजिस्टर नहीं है जिसको हम
93 تک پیچھے جا کر پڑتال کر سکے اور میں آپ کو بتا سکوں. اب جس کسی کے پاس بھی یہ شیئر 93 میں تھے وہی اس کا مالک تھا اور کوئی شیئر ہولڈرز رجسٹر نہیں ہے. جسٹس اعجاز نے کہا تھا کہ انگلی آپ کی طرف اس لیے اٹھ رہی ہے کیونکہ آپ رہے تھے ان اپارٹمنٹس میں اور بیرر شیئرز کس کے پاس تھے ہمیں نہیں جانتے. مجھے جواب دینے دیکھیں اس کا ایک جملہ پورا دیکھیں. ہمارا تو موقف ہی یہ تھا اور جو قطری خط جس کا ذکر کیا جاتا ہے اس نے یہی تو کہا کہ 93 میں یہ ہم نے لیے اور بیرر شیئر ہمارے پاس تھے. تو اس کا جواب تو مکمل طور پہ دیا گیا کہ ہمارا بنیادی موقف ہی یہ ہے کہ 93 میں یہ شیئر قطری خاندان کے تھے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ اب 1993 میں حسین نواز صاحب 3 اپارٹمنٹس میں اکیلے داخل ہوتے ہیں ان کے بقول, اور 1994 میں دوسرے بات آتے ہیں تو ایک اور اپارٹمنٹ آ جاتا ہے. یعنی ایک جو 2 لوگ ہوں گے, ایک ہوگا تو 3 اپارٹمنٹ ہوں گے, 2 ہوں گے تو 4 اپارٹمنٹ ہوں گے. 2 اپارٹمنٹ تو چاہیے ایک بندے کو رہنے کے لیے, ایک نیچرل سی بات ہے. ایک اپارٹمنٹ میں تو نہیں رہا جا سکتا, میں ایگری کرتا ہوں. اس کے بعد 13 سال آپ ان اپارٹمنٹس میں رہتے ہیں. ان اپارٹمنٹس کا آپ کرایہ نہیں دیتے, آپ ان کو کرایہ نہیں دیتے. آپ کو پوچھتے ہیں کہ اچھا آپ یہ بتائیں 13 سال ایک اپارٹمنٹ میں فیئر لنڈن کے سب سے مہنگے علاقے میں نہیں کوئی فائدہ نہیں. انسانی فیملی بیچاری کو تو خود بھی نہیں پتا تھا کہ یہ اپارٹمنٹس ہمارے ہیں, وہ تو ایسے ہی سلمان نے مسالہ لگایا نا. بات یہ ہے کہ جو 1993 سے اپارٹمنٹس جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کرایہ ہم کس کو دیتے تھے, مالک کون تھا, ہمیں کچھ نہیں پتا. 2006 میں آ کے سلمان نے صرف ایک مہربانی کی, سلمان راجہ صاحب نے صرف ایک مہربانی کی آ کے سلمان راجہ صاحب نے بتایا ہمیں کہ جو سارا ان کا مسئلہ تھا کہ مریم نواز شریف ٹرسٹی ہیں, انہوں نے کہا نہیں, مریم نواز شریف بینیفیشری اونر رہی لیکن 6 مہینے کے لیے رہی, آ کے رہی. مطلب جو مسلم لیگ نون میں اور سلمان راجہ صاحب میں ایک چیز کامن ہے نا, وہ یہ ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ ساری قوم جو ہے نا وہ پاگل ہے, اور جو ہم کہہ رہے ہیں وہ ایسے مان جائے گی جیسے کہ پتہ نہیں سامنے لکھا ہوا. ان کا کام ہے وکیل, وہ دلائل دیتے ہیں اپنے کلائنٹ کو کرتے ہیں, so don't put him in the same category. وہ آپ کی پولیٹیکل ڈفرنسز اپنی جگہ. سلمان بولیے, میں نے دانیال پہ آنا ہے, اپنا مختصراً جواب دیجئے. دیکھیں اس میں 2 باتیں ہیں. دیکھیں یہ جو بات ہوتی ہے نا کہ 4 فلیٹ کیوں تھے, میں نے ان کو یہ کہا کہ آپ نے اچانک مجھ سے سوال کیا ہے تو میں پتہ کر سکتا ہوں, اور بعد میں نے پتہ کیا تو پتہ یہ چلا کہ وہاں پہ ایک وقت میں 4 بچے رہتے رہے ہیں. حمزہ صاحب بھی تھے اور میاں عباس شریف صاحب کے صاحبزادے جو تھے یوسف عباس وہ بھی رہ رہے تھے. لہٰذا یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اس کے اوپر کوئی طوفان کھڑا کر دیا جائے کہ 2 بچے تھے اور 4 فلیٹ کیوں تھے. سارے بغیر پیسوں کے رہ رہے تھے. نہیں کسی کو کوئی پیسہ نہیں دیا. ایک منٹ, عدالت میں وہ رسیدیں جمع کروائی. مہر ایک منٹ دیکھیے, یہاں پہ اب ہم کوئی وہ ٹرائل نہیں کر رہے. جو سارا موقف تھا کہ ٹرائل میں یہ باتیں کھلتی ہیں جب آپ کسی کو گواہ کے طور پہ کھڑا کرتے ہیں تو اس سے آپ بے شمار سوال کر سکتے ہیں. ایگزامینیشن ان چیف میں بھی ایک منٹ. بہت شکریہ دانیال صاحب کے, شکر کریں مٹھائیاں نہیں لے کر آئے. اس عوام کی مٹھائیوں اور اس عوام کی تاریخ جو ہے بڑی تلخ ہے. مٹھائیاں نہیں چاہیے, فیصلہ اچھا آ جائے انشاءاللہ تعالیٰ. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.